ریسپیکٹ کرنا چاہیں تو فون اتنا انگیج ہوتا ہے کہ ان کے پرابلمز ان کے مسائل پھر وہ آگے سے جب کہتے ہیں کہ ہماری وجہ سے یہاں بیٹھے اور ہمارے مسئلے نہیں حل کرتے ہو تو اس کو حل کرنے میں جو پرابلمز آتے ہیں جو ایک طریقے کار ہے اس کو فالو اپ کرنے میں اور اس کو جواب دینے میں کافی وقت لگتا ہے پھر اس کے بعد ریسرچ ہے پھر ٹاک شوز ہیں پھر مناظرے ہیں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ آدمی اتنا پھنس جاتا ہے کہ عام زندگی سے ہٹ جاتا ہے اچھا سر آئی ہیو ون کوسچن آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ بیکاز یو آر موسٹ ریسپیکٹیبل پرسن سر ڈیفائن اس واٹ از لو لو از ایگری اور ڈس ایگری لو دیکھیں پیار کو مجھے آپ سے بھی ہو سکتا ہے اور مجھے مختلف لوگوں سے ہو سکتا ہے لیکن جہاں پیار ختم ہوتا ہے پھر ایک حدود شروع ہوتی ہے جس کو عشق کہتے ہیں تو لو کی کوئی حیثیت نہیں ہے اصل حیثیت ہی عشق کی لیکن وہ نہیں ہوتا تمہیں ہو جائے گا بھی 10 منٹ بعد میں آئی آسک ویری سمپل کوئسچن آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ یو آر اے ویری ویری بگ ہیروئن جھوٹ نہیں بولا اگر جھوٹ بولے تو صبح نہ سیکھا یو آر ویری بگ ہیروئن اینڈ یو ہیو اے لاٹ آف پوٹینشیل اینڈ یو آر ڈوئنگ لاٹ آف کمرشل ہاؤ ڈو یو مینج دس ٹائپ آف ونڈرفل ورک یو ڈو اینی ہوم ورک اور نو ورک کس طرح کرتی ہے گھر میں کس طرح ہاؤ ڈو یو یہ نہیں کرو یار اچھا عید والے دن نہیں کرو یہ آپ اتنی بڑی ہیروئن ہے تو آپ کو کسٹم والوں سے تو بہت ڈر لگتا ہوگا وہ ہیروئن نہیں ہیروئن کو تو وہی پکڑتے ہیں نا سر لا ابائیڈنگ سٹیزن کس طرح سے وہ کرتی ہیں ہاؤ ڈو یو مینج دس ٹائپ آف ونڈرفل ورک ان سمجھ اور اگر ایسے ہی بتائیں تو مزہ آ جائے یا پلیز شیئر اس پلیز کچھ نہیں یار کام ہے مینج ہو جاتا ہے اچھا کیا چل رہا ہے ابھی عید آئی ہے تو عید کے مزاج سے پلیز بھی چل رہے ہوں گے رمضان کی نہیں میں نے اس عید 15 ڈیز بفور عید میں نے چھٹی لی پچھلے 5 سال میں نے چاند رات سیلیبریٹ نہیں کی تھی میں کام کر رہی تھی اس بار میں نے سوچا تھا کہ میں چاند رات میں ڈے آف لوں اور 15 دن سے آپ نارمل لڑکیوں کی طرح نارمل لڑکیوں کی طرح ہاں چوڑیاں پہننے جاؤں ہاں بالکل اچھا لگتا ہے اچھا تو اپنے ٹائم نکالنا بھی اچھی بات اچھا فیصل بھائی جب یہ لائٹ جاتی ہے تو کس طرح انجوائے کرتے ہیں ایک سوال ہے کیا ہو گیا یار سر آپ یقین کریں ایک بار پورے کراچی کی لائٹ چلی گئی میں سچ بتا رہا ہوں ایک آدمی اسکرو ڈرائیور لے کر سب کو لوٹ رہا تھا اور پکڑا کیسے کہ جس بندے کو اسکرو ڈرائیور لگا خود الیکٹریشین اس نے بولے تو میرا ہی اوزار ہے پکڑ یہ آپ کی بات صحیح ہے اور یہ اس کو پرابلم کی نیت سے بھی تعمیری طور پہ اگر میں لوں تو شاید پیپلز پارٹی کی حکومت کا یہ بڑا کارنامہ ہوا کہ وہ اپنے ٹرن اوور کے اندر جو ہے اس مسئلے کو حل کرے حل کر لے اس کی وجہ یہ ہے کہ لائٹ جانے میں مجھے جو پرابلم ہوگی اس کا مجھے علم نہیں لیکن جو مریضوں کو مشکلات ڈیلے ہو جاتے ہیں جو تعطل آتا ہے پاکستان کے دفاعی اداروں کی صورتحال کے اندر وہ خاصا سینسیٹیو ہوتا ہے ہماری تو قربانیاں چلتی رہیں گی جی لیکن بچپن میں لائٹ آتی تھی چھپن چھپائی وغیرہ کھیلتے تھے آپ کیا کھیلتے تھے اور چھپ جایا کرتے تھے اور پھر ملتے بھی نہیں تھے اور پھر جس کو ملنا چاہتے تھے اس کو ملنے سر یہ بات کر کے سر سر آپ نے ایسی بات کی یاد آ گیا مجھے کچھ اچھا سر اچھا عائشہ جی آئی آس ویری سمپل کوشچن آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ ہو از یور بیسٹ سوری دوبارہ Who is your best friend in this field? It's one of them or all of them? Please. Haan, best friend. Sir, same question. You, please, you're thinking and just I will come front of you. Nahin, I have sabke achhe dost, sabse achhi dosti hai, lekin obviously there are a couple who are your best friends. Yeah, yeah. To, unmein se hain, kafi. کیا بولا انہوں نے کچھ بولا کچھ بولا آپ نے وسپر میں میری طرح کوئی ایسی بات بولی آپ کس کا نام سننا چاہ رہے ہیں مجھے بتا دیں آپ نے کچھ جلدی میں کچھ بولا کچھ نہیں میں نے کچھ نہیں بولا میں نے بولا کہ بہت دوست ہیں میرے عائشہ جی یہ ایک سوال ہے آپ سے سمپل نکل رہے کیسے صحیح ہوں گے سمپل اس میں تیزاب کے دو قطرے ڈالو صحیح ہو ہاں صحیح بات ہے ایسے ہی صحیح ہوں گے پانی پیو اور میں آپ کو بتاؤں میں ڈر گیا کیونکہ میرے بھی نکل رہے ہیں اچھا سر پولیس والوں سے واسطہ پڑا کون سر دیٹ سر نہیں ابھی برکت کے پہلے کوسچن کا آنسر تو نہیں نہیں صحیح پہلے والے کوسچن کا پہلے والے کوسچن کا پہلے والا کون سا پہلا کون سا سر کے دوست ہیں بہت سارے سر ہو از دا بیسٹ فرینڈ یو آر کلوز ٹو یور ہارٹ ہاں دوست فوراً بنا لیتے ہیں یا آہستہ آہستہ بناتے ہیں دیکھیں جی ماضی میں نے آپ سے ابھی تھوڑی دیر پہلے وقفے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میں گراس روٹ سے چلا ہوا کارکن ہوں اور آپ ہی کے بیچ میں سے گیا ہوں تو بہت کمفرٹیبل فیل کرتا ہوں آپ لوگ کے بیچ میں واپس آ کے تھینک یو سر تھینک یو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوست بے انتہا ہیں اور دوستیاں مولا علی کا قول ہے کہ دوست جو ہے وہ ہیرا ہے اور بھائی جو ہے وہ سونا ہے سونا تو دوست کبھی بلکہ ایک اور میں آپ کو ایک کال کوٹ کروں اور کسی دوست کی دوستی کو آزمانا ہو تو آخری نہج تک جاؤ نتیجہ چاہے جو بھی نکلے آخر میں یا تو تمہیں ایک اچھا بہترین دوست ملے گا یا تاریخ کا بہترین سبق ملے گا کبھی دوستی میں ایسا کوئی بالکل دیکھیں جی میں نے کافی دوست تھے لیکن مجھے یاد ہے جب اسلام آباد میں میں گیا یہاں سے کراچی ترک کر کے تو وہاں پہ پھر ایک مہینہ جب میں اسپتال میں رہا تو مجھے اپنے تمام دوستوں کا بڑا خیال رہا کہ شاید کوئی میرا طبیعت پوچھنے آیا لیکن جب کوئی نہیں آیا تو پھر میں نے سوچا کہ ان کو ان کا ظرف مبارک مجھے میرا ظرف واہ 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 یہ تو اچھی بات ہے آپ خود ہی چلے گئے یار میں بیمار ہوں کیا ہوگا نہیں میں نے پھر
शिकायत नहीं की किसी से, लेकिन दिल में चले तो अच्छी बात है। दोस्ती होती है तो दोस्ती में कोई भी चीज कही जा सकती है, लेकिन मुझे यहाँ पर लेना है एक छोटा सा ब्रेक।